أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، الحمد لله مدرسة نور الإسلام شافعي مسجد غوری پاڈا بنگلور سے ہم آن لائن کلاس شروع کرنے والے ہیں. میں تمام اساتذہ کمیٹی والوں کا اور بچوں کا شکر گزار ہوں جو ہمارے اس آن لائن میں شرکت کرنے کے لیے دعوت دی. اور ہمارا آج کا سبق ہے الف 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 سے اللہ، الف آ، آ سے ادبن، ادبن کے معنی ادب کرنا. ادب کس چیز کا کیا جاتا ہے؟ ادب ہر چیز کا کیا جاتا ہے، کتابوں کا ادب، اساتذہ کا ادب، ماں باپ بھائی بہنوں کا ادب، گھر میں جتنے بھی رہنے والے ہیں ان سب کا ادب، بڑوں کا، پڑھنے والوں کا ادب، پڑھانے والوں کا ادب، پڑھانے میں جو ہماری مدد کر رہے ہیں ان کا ادب، ان سب کا ایک ہی مفہوم ہے ادبن. ادبن کے معنی ادب کرنا. آ سے ادبن، آ د بن، ادبن. اور اس کے بعد جاتا ہے ای، ای سے ابرن، ابرن کے معنی آتے ہیں سوئنگ کے. ابرن ایک عربی لفظ ہے، اس کا نام جو ہماری زبانوں میں سوئنگ کہا جاتا ہے، اسے ابرن کہا جاتا ہے. آ سے ادبن، ای سے ابرن. اور او، او سے امن، امن کے معنی امی، اپنی ماں، والدہ. آج کا جو سبق ہے وہ ہے الف ادبن، آ ای او، ادبن، آ سے ادبن، ای سے ابرن، او سے امن. دیکھو بچوں، آج کا جو سبق ہے ہمارا وہ ہے ایک ہی حرف ہے، ایک حرف میں چار یہ بنتے ہیں. الف ہے، اس کے بعد جب اوپر زبر آتا ہے تو اسے ادبن کہا جاتا ہے، آ کہا جاتا ہے، اور اسی الف کے نیچے زیر دینے سے نیچے تو ابرن کہا جاتا ہے، اسے ای کہا جاتا ہے، اور اسی طرح الف کے اوپر پیش دینے سے اسے او کہا جاتا ہے. اسی طرح آ سے ادبن ہوا اور ای سے ابرن، او سے امن. ادبن کے معنی ادب کرنا، یعنی چھوٹوں بڑوں کا ادب کرنا، کتابوں کا ادب کرنا، ہر چیز کا ادب کرنا ہے. ای سے ابرن، ابرن کے معنی سوئی ہے. اور او سے امن، امن کے معنی امی، جو ہمارے گھروں میں رہتے ہیں، جنہوں نے اپنے پیٹ میں 9 مہینے پالا ہے ہمیں، 9 مہینوں کے بعد اپنے جسم سے وہ بہت ساری تکلیفوں کے بعد ہمیں جو دنیا میں لائے ہیں ان کو کہا جاتا ہے امن، یعنی ماں. ماں، ماں کا درجہ اتنا ہے کہ حدیث پاک میں اور قرآن شریف میں ایک آیت آئی ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. یعنی ہم اپنے ماں باپ کا احسان ادا نہیں کر سکتے، وہ بہت سارے احسانات ہیں ان کے. جب ہم اپنی ماں کے کوکھ میں پل رہے تھے تو بہت ساری تکلیفیں اٹھا رہے تھے، جب بھی ہم ماں کی گود میں کروٹیں بدل رہے تھے تو وہ کروٹوں کا ہم اس کا ایک پرسنٹ بھی، ایک حصہ بھی ہم
دنیا میں ادا نہیں کر سکتے، اس لیے چاہیے کہ ہم سب کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا چاہیے، اپنے والدین کی خدمت کرنا چاہیے، اپنے اساتذہ کی خدمت کرنا چاہیے، اسی میں ادب بھی داخل ہو جاتا ہے، یعنی ادب داخل ہو جاتا ہے۔ تو ہمارا سبق ہے ادب ابر امن، الف سے آ، آ سے ادب، ای سے ابر، او سے امن۔ بس اسی سبق کو ہم جاری رکھتے ہوئے انشاءاللہ پھر دوبارہ آئیں گے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔